बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 19 अक्टूबर 2025 इतवार का दिन। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की तालिबान रजीम के दरमियान दोहा कतर में होने वाले मुज़ाकरात का पहला दौर ख़त्म तो हुआ, लेकिन अब रात गए इस मुज़ाकरात के दौर की जो अंदरूनी कहानी सामने आई है वो बहुत अहम है। पाकिस्तान किस तरह से पहला मैच अफगान तालिबान के खिलाफ ये आलमी सतह पर सिफारती महाज पर खेला गया मैच जीता है और तालिबान नुमाइंदे किस तरह से हारे हैं और उनके लिए बड़ी मुश्किलात किस तरीके से पैदा हुई हैं, ये कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। मुज़ाकरात का दूसरा दौर अब से कुछ घंटों के अंदर शुरू होने जा रहा है और मुल्ला याकूब, जो कि मुल्ला उमर के साहबजादे और अफगानिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो अल जजीरा से गुफ्तगू भी करेंगे, अल जजीरा को इंटरव्यू भी देंगे आफ्टर दीज टॉक्स विल बी कंक्लूडेड। तो इसमें से क्या निकल सकता है और पाकिस्तान ने आखिर क्या पैगाम दिया है? हमने कुछ मल्टीपल सोर्सेज से कंफर्म किया कि पाकिस्तान के स्टेट का मौक़िफ़ क्या है। इस हवाले से कुछ चीजें हमारे हाथ लगी हैं और वो डेवलपमेंट्स जो कि 4 घंटे की इस मीटिंग के अंदर हुई और पाकिस्तान ने एक क्लियर कट रेड लाइन ड्रॉ की है और किस तरह से पाकिस्तान अब ये मुज़ाकरात का जो दौर है इसे इत्मामे हुज्जत के लिए इस्तेमाल करने जा रहा है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने जरूर लिखना है और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरखास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इस वक्त कतर जो है, क्योंकि ये चीज़ जहन में रखनी चाहिए हमें कि कतर की इंपॉर्टेंस जो है वो अफगान तालिबान के लिए बहुत ज़्यादा है। अफगान तालिबान जो है इन्होंने अपना सियासी दफ्तर जो है वो कतर में बनाया हुआ था और कतर जो है वो एक ग्लोबल हब के तौर पर मुज़ाकरात के लिए इस्तेमाल होता आया है और कतर के अंदर ही दोहा एग्रीमेंट हुआ। तो अब उसी दोहा के अंदर पाकिस्तान ने किस तरह से चारों शाने चित किया है तालिबानी रजीम को, बड़ी तैयारी करके ये आए थे और जाहिर बात है कि ये अब इंडिया के मोहरे भी बन चुके हैं, तो अब इन्हें जरा वो वाली ट्रीटमेंट देना भी बहुत जरूरी है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो यह है नाज़रीन इकराम कि पाकिस्तान का जो डेलीगेशन है उसमें पाकिस्तान के मिनिस्टर ऑफ डिफेंस और पाकिस्तान की आईएसआई के चीफ और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और अफगान साइड से जो काउंटर पार्ट्स हैं वो शरीक हुए। अब इसमें जो कतर की मीडिएशन टीम है उसमें डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर डिफेंस अफेयर्स जो हैं शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी, और ये बेसिकली सऊदी कतर के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं और वजीर दिफा भी हैं। इनके अलावा हेड ऑफ स्टेट सिक्योरिटी एजेंसी अब्दुल्ला बिन मोहम्मद अल खुलैफी जो हैं, ये 2 लोग जो हैं ये शामिल थे। यानी आप ये कह सकते हैं कि तीनों ममालिक जो हैं उनके डिफेंस मिनिस्टर्स और तीनों ममालिक की इंटेलिजेंस की जो टॉप लीडरशिप है वो इकट्ठी होकर बैठी। अब कतर वाली साइड जो है दे ओपन दिस सेशन और इसके बाद हमारी तलाक के मुताबिक ये सेशन जो है ये ऑलमोस्ट 4 घंटे तक जारी रहा और बड़ी इसमें कैंडिड गुफ्तगू भी हुई, बड़े खुशगवार माहौल में गुफ्तगू भी हुई। लेकिन पाकिस्तान ने खुशगवार माहौल के अंदर कुछ ऐसी रेड लाइंस ड्रॉ कर दी हैं कि अब वो रेड लाइन सिर्फ अफगान तालिबान को कम्युनिकेट नहीं की गई बल्कि वो रेड लाइंस जो हैं वो अब कतर को भी बता दी गई हैं। यानी जो मीडिएशन कराने वाला मुल्क है उसे भी पता लग गया है कि पाकिस्तान के स्टेट की पॉलिसी क्या है। और ये चीज आपको मैं बताता चलूं कि एक और बड़ा दिलचस्प पहलू इसका यह है कि परसों जब ये सीज फायर जो है ये खत्म हो रहा था उस वक्त इन्होंने इस पूरे मामले के अंदर एक टेस्टर लगाया और इन्होंने कहा कि सीज फायर एक्सटेंड हो रहा है क्योंकि मुज़ाकरात हो रहे हैं। तो पाकिस्तान के अंदर टीटीपी के गुल बहादुर ग्रुप ने हमला कर दिया जी। दहशतगर्दी की एक शहादत हुई, 70 से 80 पाकिस्तान ने पख्तिका में स्ट्राइक करके खड़का दिए। अब इस हवाले से यह कहा जा रहा था कि भाई अफगान तालिबान की जो तालिबानी रजीम है उसने तो कहा है कि पाकिस्तान कोई भी घुसकर स्ट्राइक करेगा तो हम उसका जवाब देंगे। अब पाकिस्तान ने भी टेस्टर लगाया। अब इन्होंने टेस्टर लगाया ना कि पाकिस्तान जवाब देता है या नहीं देता, क्या ये न्यू नॉर्मल है या नहीं है। तो पाकिस्तान ने पख्तिका के अंदर स्ट्राइक्स करके ये टेस्टर लगाया कि भाई सैटरडे को होने वाले मुज़ाकरात में क्या अफगान तालिबान शिरकत करते हैं, नंबर 1। और नंबर 2 उससे भी इंपॉर्टेंट कि क्या तालिबानी रजीम और क्या तालिबानी फौजी बराह रास्त पख्तिका में होने वाली जो पाकिस्तान की एयर स्ट्राइक्स हैं उनका जवाब देते हैं। इन्होंने नहीं दिया उसका जवाब, वरना 11 और 12 अक्टूबर की दरमियानी शब बराह रास्त जंग हुई दोनों मुल्कों की फौजों के दरमियान।
14 اور 15 اکتوبر کی درمیانی شب بھی یہی معاملہ بنا. تو بھائی پھر پاکستان کی جو پکتیکا کے اندر ہونے والی ایئر سٹرائکس ہیں ان پر طالبانی رجیم خاموش رہی. یعنی اس سے ایک چیز واضح ہو جاتی ہے کہ پاکستان اپنے معاملے اور اس سب کے اندر اپنے موقف کے اوپر کہ بھائی پاکستان کی سرزمین پر ہونے والی دہشت گردی کا جواب دیا جائے گا, ٹی ٹی پی کو دیا جائے گا, بی ایل اے کو دیا جائے گا. طالبانی رجیم بیچ میں فریق بنی تو انہیں بھی تن دیا جائے گا, ویسے وہ بیچ میں نہ ہی آئے تو بہتر ہے. تو ہمارا سیز فائر جو ہے وہ طالبانی رجیم کے ساتھ ہے, ٹی ٹی پی کے ساتھ تو نہیں ہے اور بی ایل اے کے ساتھ بھی نہیں ہے. طالبانی رجیم انہیں نتھ ڈالے اور ایون ہمارے پاس ناقابل تردید شواہد ہیں باتیں اصل چیز پر کہ کیسے ان کی جو ملی بھگت ہے اسے پاکستان نے ایکسپوز کیا, اسے ننگا کیا ان کی پالیسی کو. پاکستان کے پاس ان کے ناقابل تردید شواہد ہیں. پاکستان کے پاس جو گراؤنڈ آپریشنز کی ہیں ان کے اندر مارے جانے والوں کی فہرستیں ہیں. پھر پاکستان کے پاس یہ ثبوت بھی موجود ہیں کہ طالبانی رجیم جو ہے, ان کی جو فوج ہے اس کے ساتھ ٹی ٹی پی کے خارجی مل کر لڑ رہے تھے. یہ تو گلوبلی ڈیزگنیٹڈ ٹیررسٹ ہیں, انہیں تو امریکہ سے لے کر پوری دنیا دہشت گرد مانتی ہے, بی ایل اے اور ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو. تو اب اس سب کے اندر پاکستان نے 4 گھنٹے کی اس میٹنگ میں قطر کے سامنے یہ سب کچھ رکھ دیا اور کہا کہ بھائی آپ کا دعا ایگریمنٹ, روزانہ یہ اس کی دھجیاں اڑاتے ہیں. پھر پاکستان کی انٹیلیجنس نے جو کمال کیا ہوا ہے نا وہ کیا ہے؟ پاکستان کی انٹیلیجنس کا کمال یہ ہے کہ پاکستان کے پاس یہ بھی ثبوت ہے کہ طالبان جو ہیں وہ ٹی ٹی پی کے کچھ کمانڈرز کو باقاعدہ ادائیگیاں کرتے ہیں, ان کے وظیفے لگائے ہوئے ہیں. اسٹیٹ فنڈ سے دہشت گردوں کی سرپرستی ہو رہی ہے. دے آر یوزنگ دیم ایز اے ٹول, انہیں سیف ہیونز پرووائڈ کیے جا رہے ہیں. اور طالبان کے جو یعنی کہ طالبانی حکومت ہے نا وہاں پہ, یہ تو اس ملک کی فوج ہے, اس ملک کی فوج کے ہیڈ کوارٹرز کے اندر ٹی ٹی پی کے لوگ کیا کر رہے تھے, ان کی چیک پوسٹوں کے اندر ٹی ٹی پی کے لوگ کیا کر رہے تھے. 11 اور 12 اور 14 اور 15 اکتوبر کی جو 2 درمیانی راتیں تھیں ان میں کیا ہوا, اور پاکستان نے جو جا کر جھنڈے لگائے تو کیا صرف جھنڈے لگائے جو وہاں سے ہم نے ثبوت اکٹھے کیے. اب ناظرین کرام ایک طرف تو یہ معاملہ ہوا ہے اور قطر میں پاکستان اور افغانستان مذاکرات کا جو پہلا دور ختم ہوا, فریقین نے بے شک مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق کیا اور مذاکرات میں قطر کی طرف سے بھرپور سہولت کاری بھی کی گئی ہماری اطلاعات کے مطابق. پاکستان نے سمپل سی بات کہی ہے کہ بھائی ٹی ٹی پی کے حملے نہ ہوئے پاکستان کی سرزمین پر تو پاکستان رد عمل نہیں دے گا. افغان طالبان کو ہمارے جائز سیکیورٹی کے کنسرنز جو ہیں انہیں ایڈریس کرنا ہوگا. اور اس سب کے اندر سفارتی ذرائع کے مطابق مذاکرات کی میزبانی قطری انٹیلیجنس چیف عبداللہ بن محمد الخلیفہ جو ہیں وہ کر رہے ہیں. اب سے کچھ گھنٹوں کے اندر دوبارہ سے مذاکرات کا دوسرا اور فیصلہ کن مرحلہ شروع ہوگا اور پاکستان افغانستان سے دہشت گرد گروپوں کی درمدازی کے ایک نکاتی ایجنڈے کے اوپر بات کر رہا ہے. پاکستان نے کہا ہم نے کچھ اور ڈسکس کرنا ہی نہیں ہے. سفارتی ذرائع نے ناظرین کرام یہ بتایا ہے کہ افغانستان کی طرف سے جو ان کے لوگ ہیں انہیں اچھا خاصا ٹف ٹائم ملا اور اچھا خاصا وہ جو ہے وہ پھنسے, ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا پاکستان کے ناقابل تردید شواہد کا, اور پاکستان نے کالعدم گروپوں کی افغانستان میں موجودگی کو ناقابل قبول قرار دیا. پاکستان نے کہا ہے کہ سمپل سی بات ہے, یا آپ آج بھی اگر کہہ دیں کہ آپ انہیں ختم کریں گے, جب تک یہ ختم نہیں ہوتے یہ کاروائیاں کریں گے, ہم اس کا بدلہ لیتے رہیں گے. جس دن یہ ختم ہو گئے اس دن تو ویسے ہی مسئلہ حل, پاکستان نے پھر ہوا میں اسٹرائکنگ کرنی ہے, ہوائی فائرنگ تو ہم نے کرنی نہیں ہے. پاکستان تو ان پہ اسٹرائکس کر رہا ہے, آپ انہیں خود ختم کر دیں. جس دن ختم ہو گئے ہمارا اسٹرائکس ہوں گی نہیں. ویری سمپل, آپ ہمیں نہ روکیں اسٹرائک سے, ٹی ٹی پی پر آپ خود انہیں ختم کر دیں. اور اس سب کے اندر امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ سیز فائر, اب امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ دوحہ مذاکرات میں پاکستان نے کلیئرلی ایک ریڈ لائن ڈرا کی ہے اور میسج کلیئر ہے کہ اب یہ جو بال ہے یہ ملا یعقوب کے کورٹ میں ہے اور اس میں ملا یعقوب اب کیا پوزیشن اپناتے ہیں اور انہیں اب, اور پاکستان نے یہ بھی کہا ہے کہ بھائی گونگلواں تو مٹی نہیں لانی, کاروائی نہیں ڈالنی, صرف یہ نہیں کہ ہمیں دکھاوے کے لیے, وی نیڈ ٹینجبل ایکشن, جوائنٹ ایکشن بھی ہم لینے کے لیے تیار ہیں. اور پاکستان نے ایسی گوگلی کرائی ہے, پاکستان نے کہا جی مل کے کاروائی کرتے ہیں دہشت گرد گروپوں کے خلاف جو ہم یک طرفہ یونیلیٹرل ایکشن لے رہے ہیں, اسٹرائکس کر رہے ہیں, آئیں ہمارا ساتھ دیں بھائی, آپ سے نہیں ختم ہو رہا ہے. اور اس میں ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ کچھ اطلاعات یہ ہیں کہ انہوں نے وہاں پر اپنے ہاتھ بھی کھڑے کیے ہیں. انہوں نے سہولت کاری کے الزام سے بچنا تھا نا, تو انہوں نے کہا کہ بھئی ہمارا اس طرح سے کنٹرول نہیں ہے ٹی ٹی پی کے اوپر اور پورے افغانستان پر. تو پاکستان نے کہا یہ تو ویل اینڈ گڈ, پھر ہمیں کرنے دیں جو ہم کر رہے ہیں. تو پاکستان نے ایسا انہیں پھنسایا, ایک تو ان کے جو ثبوت تھے نا دہشت گردی کی سہولت کاری کے اور افغان سرزمین کے استعمال ہونے کے, وہ انٹرنیشنل لیول پر آ گئے. میڈیشن ٹیم نے بھی دیکھ لیے, دوست ملک نے بھی دیکھ لیے, اور دوست ملک کو بھی بتا دیا گیا کہ بھئی آپ کے ملک میں انہوں نے دوحہ ایگریمنٹ سائن کیا تھا, دے آر ناٹ ریسپیکٹنگ دیٹ ایگریمنٹ, یہ آپ کی گارنٹی میں کیے گئے معاہدے سے مکر رہے ہیں, یہ آپ کی عزت بھی نہیں کر رہے. اور اب طالبان کو گھیرا ڈالا گیا ہے,
This is important and this is game changer. Allah Nigiban, Pakistan Zindabad.